ایکس کلچر مخلوط ثقافت. پاکستان کی ثقافت ایک مخلوط ثقافت ہے جسے مختلف زاویوں سے دیکھا جائے تو اس کے مختلف پہلو نمایاں ہوتے ہیں. ہر علاقے کے لوگوں کا اپنا رہن سہن، لباس اور خوراک کا طریقہ کار ہے. مقامی باشندوں کے یہاں عربی، پرانی ایرانی سبھی نسلوں کے لوگ آباد ہے، اس لیے ان کے ذہنی رجحانات میں کسی حد تک کا فرق پایا جاتا ہے، لیکن سب کی شناخت پاکستان کی ثقافت سے ہے.